दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलामु अलैकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। तरन्नुम हामिद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर की खुसूसी हैसियत ख़त्म करने के बारे में 5 अगस्त 2019 के भारतीय हुकूमत के गैर आइनी इक़दाम के ख़िलाफ़ आज यौम इस्तेहसाल मनाया जा रहा है। नायब वज़ीर आज़म ने कहा है कि मौजूदा हुकूमत अक़वाम मुत्तहिदा समेत तमाम बैनुल अक़वामी फ़ोरम्स पर कश्मीरी अवाम का मुकदमा लड़ रही है। वज़ीर इत्तलात व नशरियात ने इस अज़्म का इआदा किया है कि पाकिस्तान मकबूजा कश्मीर पर भारत के कब्ज़े के ख़िलाफ़ गैर मुसल्लह कश्मीरियों की जिद्दोजहद की हिमायत जारी रखेगा। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा है कि मुआशी इस्तेहकाम और तरक्की को यकीनी बनाने के लिए मुख्तलिफ़ शोबों में इस्लाहात की जा रही हैं। बांग्लादेश की वज़ीर आज़म ने दारुल हुकूमत ढाका में मुज़ाहिरीन और सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान हौलनाक तसादुम के बाद इस्तीफ़ा दे दिया है। और वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को खेलों के उमूर में इस्लाहात लाने और खिलाड़ियों को मेरिट की बुनियाद पर मुंतखब करने की हिदायत की है। और अब खबरें तफसील के साथ। मुल्क भर में आज यौम इस्तेहसाल मनाया जा रहा है, जिसका मकसद 5 अगस्त 2019 के गैर कानूनी भारतीय इक़दाम के ख़िलाफ़ एहतजाज करना है। हिंदू बालादस्ती के ज़ेर असर बीजेपी की भारतीय हुकूमत ने 5 साल पहले कश्मीर की खुसूसी हैसियत ख़त्म करते हुए भारतीय आइन के आर्टिकल 370 और 35A को गैर कानूनी और एकतरफ़ा तौर पर मनसूख कर दिया था। सुबह 9 बजे 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई और तमाम ट्रैफिक रुक गई। पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के कौमी तराने भी बजाए गए। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर की खुसूसी हैसियत ख़त्म करने के बारे में 5 अगस्त 2019 के भारतीय हुकूमत के गैर आइनी इक़दाम के ख़िलाफ़ एहतजाज के लिए आज सुबह शाहराह दस्तूर पर यौम इस्तेहसाल के सिलसिले में एक रैली निकाली गई। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा मोहम्मद इसहाक़ डार ने रैली से ख़िताब करते हुए कहा कि 5 साल पहले किया गया ये फ़ैसला भारतीय हुकूमत की तरफ से अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों और आलमी इदारे के मंशूर की सरीहन खिलाफ वर्जी है। उन्होंने कहा कि अगर भारत अपने आप को जमहूरियत का लंबरदार समझता है तो उसे गैर मुल्की मुबसरीन को मकबूजा इलाके तक रसाई की इजाज़त देनी चाहिए, ताकि वो जम्मू और कश्मीर में काबिज़ भारतीय फ़ौज के वहशियाना मज़ालिम का मुशाहिदा कर सकें। इसहाक़ डार ने कहा कि भारत मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत को ख़त्म करके और अपने आइन के आर्टिकल 370 और 35A की मनसूखी से जम्मू कश्मीर की आबादियाती तब्दीली के अपने मज़मूम अज़ाइम में कामयाब नहीं हो सकता। उन्होंने कहा कि मौजूदा हुकूमत वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में अक़वाम मुत्तहिदा, इस्लामी ताउन तंजीम और शंघाई ताउन तंजीम समेत तमाम बैनुल अक़वामी फ़ोरम्स पर कश्मीरी अवाम का मुकदमा लड़ रही है। नायब वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदादों के मुताबिक कश्मीरियों के हक़ के खुद इरादियत मिलने तक उनकी भरपूर सियासी, सफ़ारती और इख़लाक़ी हिमायत जारी रखेगा। उन्होंने कहा कि भारत कश्मीरियों की जिद्दोजहद आज़ादी को दबा नहीं सकता और उसे राय शुमारी का ऐलान करना चाहिए। वज़ीर उमूर कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान इंजीनियर अमीर मकाम ने कहा कि कश्मीरी अवाम को उनका हक़ खुद इरादियत मिलने तक तनाज़ कश्मीर ज़िंदा रहेगा। वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ ने इस अज़्म का इआदा किया है कि पाकिस्तान मकबूजा कश्मीर पर भारत के कब्ज़े के ख़िलाफ़ गैर मुसल्लह कश्मीरियों की जिद्दोजहद की हिमायत जारी रखेगा। वो आज इस्लामाबाद में वज़ीर उमूर कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान अमीर मकाम के हमरा एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से ख़िताब कर रहे थे। अताउल्लाह तारड़ ने कहा कि पाकिस्तान ने हमेशा बेगुनाह कश्मीरियों की अखलाकी, सियासी और सिफारती हिमायत की है और वो आइंदा भी उनकी हिमायत उस वक्त तक जारी रखेगा जब तक उन्हें अपनी किस्मत का फ़ैसला करने का पैदाइशी हक़ नहीं मिल जाता। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से ख़िताब में कश्मीरियों के हक़ के लिए आवाज़ बुलंद की और मुतालबा किया कि मसला कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी कौंसिल की करारदादों के मुताबिक हल किया जाए। वज़ीर ने कहा कि भारत ने अपने 5 अगस्त 2019 के इक़दामात को मनसूख करे, कश्मीर की खुसूसी हैसियत को बहाल करे और कश्मीरियों को हक़ खुद इरादियत दे। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए वज़ीर अमीर मकाम ने कहा कि कश्मीरी अवाम भारतीय जबर के ख़िलाफ़ बेमिसाल क़ुरबानियाँ दे रहे हैं और वो नई दिल्ली के तसल्लुत को कबूल करने के लिए तैयार नहीं। पंजाब की वज़ीर इत्तलात उज़्मा बुखारी ने कहा है कि 2019 के बाद से
5 اگست یوم استحصال کے طور پر منایا جا رہا ہے۔ آج لاہور میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے اس بات پر افسوس کا اظہار کیا کہ آج پورا مقبوضہ کشمیر جیل کا منظر پیش کر رہا ہے۔ عظمی بخاری نے کہا کہ سیاست اور اختلافات چلتے رہتے ہیں، تاہم ہمیں ملک کے خلاف ہر سازش کو سمجھنے اور اسے ناکام بنانے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ شہباز شریف کشمیریوں کا مقدمہ بین الاقوامی فورمز پر لڑ رہے ہیں اور ہم ان کے شانہ بشانہ ہیں۔ کشمیری حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشعل ملک نے بھارتیہ جنتا پارٹی سے منسلک ہندو انتہا پسند گروہوں راشٹریہ سوامی سیوک اور HSS پر پابندی عائد کرنے پر زور دیا ہے۔ انہوں نے ریڈیو پاکستان کی نیوز اور حالات حاضرہ کے چینل کو ایک خصوصی انٹرویو میں کہا کہ بھارت سے آنے والے عناصر کو دہشت گرد تنظیمیں قرار دیا جائے ورنہ امن کا خواب ہی رہے گا۔ مشعل ملک نے کہا کہ 5 اگست 2019 سے بھارتی حکومت نے علاقے میں زمینوں، مذہبی اور تاریخی مقامات کا براہ راست انتظام سنبھال لیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارتی حکومت کے کرفیو کے باعث مقبوضہ کشمیر میں دستکاری، سیاحت اور زرعی صنعت تباہ ہو چکی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کو بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں بھارتی مظالم رکوانے کے لیے تمام ہمسایہ ممالک کے ساتھ رابطہ کرنا چاہیے۔ قومی اسمبلی میں آج اظہار خیال کرتے ہوئے وزیر قانون اور انصاف اعظم نذیر تارڑ نے رکن قومی اسمبلی ممتاز مصطفیٰ کی وفات پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ممتاز مصطفیٰ ایک نمایاں وکیل اور اچھے مقرر تھے۔ قائد حزب اختلاف عمر ایوب خان نے ممتاز مصطفیٰ کی خدمات کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ پورا ایوان ان کی وفات پر سوگوار ہے۔ بعد میں اسپیکر نے رکن اسمبلی کے انتقال کے باعث ایوان کا اجلاس بغیر کسی کارروائی کے کل دن 11 بجے تک ملتوی کر دیا۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ وزیر خزانہ اور مالیات محمد اورنگزیب نے آج اسلام آباد میں جیکب کارڈووا اینڈ ایسوسیٹس کے مینیجنگ ڈائریکٹر اسکاٹ جیکب سے ملاقات کی۔ انہوں نے کاروباری سرگرمیوں اور جدید انداز اور سرمایہ کاری کے لیے ملک میں قواعد و ضوابط کی صورتحال بہتر بنانے کے لیے ضابطوں سے متعلق اصلاحات پر تبادلہ خیال کیا۔ اسکاٹ جیکب نے ضابطۂ کار کو بہتر بنانے کے لیے ایک جامع تجویز پیش کی اور بہتر نتائج حاصل کرنے کے لیے معیار بندی کے عمل کا تفصیلی جائزہ لینے کی رائے دی۔ وزیر خزانہ نے ان اصلاحات اور ان پر کامیاب عمل درآمد کی اہمیت کو تسلیم کیا۔ فریقین نے ضابطۂ کار میں اصلاحات کے لیے ترتیب وار حکمت عملی کی اہمیت سے اتفاق کیا۔ بنگلہ دیش کی وزیر اعظم حسینہ واجد نے استعفیٰ دے دیا ہے، جہاں دارالحکومت ڈھاکہ میں بڑی تعداد میں مظاہرین وزیر اعظم کی سرکاری رہائش گاہ میں داخل ہو گئے ہیں۔ ذرائع ابلاغ کی اطلاعات کے مطابق حسینہ واجد سرکاری رہائش گاہ چھوڑ کر محفوظ مقام پر منتقل ہو گئی ہیں۔ بین الاقوامی ذرائع ابلاغ کے مطابق بنگلہ دیش کے آرمی چیف جنرل وقار الزماں نے قوم سے خطاب میں عبوری حکومت بنانے کا اعلان کیا ہے۔ گزشتہ 2 روز کے دوران پولیس اور ہزاروں مظاہرین کے درمیان جھڑپوں میں 100 سے زائد افراد ہلاک اور سینکڑوں زخمی ہو گئے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ کرکٹ کے اسٹیڈیمز کو جدید بنانے کی اشد ضرورت ہے۔ انہوں نے آج لاہور میں قذافی اسٹیڈیم کی تعمیر نو کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اس بات پر اطمینان ظاہر کیا کہ قذافی اسٹیڈیم کے بنیادی ڈھانچے کی جدید خطوط پر تعمیر نو کے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ کرکٹ ٹیم میں اصلاحات ایک اہم کامیابی ہے اور کسی بھی سفارش کو رد کرتے ہوئے باصلاحیت کھلاڑیوں کو آگے لایا جائے گا۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ ٹیم کی تشکیل نو کی جائے گی اور کھلاڑیوں کا میرٹ پر انتخاب کیا جائے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ کو ہدایت کی کہ کرکٹ ٹیم پر زیادہ توجہ دیں۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے ملک بھر کے تعلیمی اداروں میں کرکٹ کے ڈھانچے کی بہتری کے لیے ہائر ایجوکیشن کمیشن اور انٹر بورڈ کوآرڈینیشن کمیشن کے ساتھ تاریخی مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے ہیں۔ اسلام آباد میں دستخط کی تقریب میں گفتگو کرتے ہوئے چیئرمین کرکٹ بورڈ محسن نقوی نے کہا کہ کرکٹ کے کھیل کو نچلی سطح پر فروغ دینے کے لیے ملک گیر سطح پر اقدامات کیے گئے ہیں۔ وزیر تعلیم خالد مقبول صدیقی نے کہا کہ ان معاہدوں کے تحت IBCC تمام تعلیمی بورڈ کے تعاون سے ٹورنامنٹ کے انتظامات کی نگرانی کرے گا، جبکہ HEC اعلیٰ تعلیم کے اداروں میں کرکٹ کے فروغ کے لیے لائحہ عمل تیار کرے گا۔ اور اب موسم کی صورتحال۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا، کشمیر، شمال مشرقی اور جنوبی پنجاب،
خطہ پوٹوہار، کشمیر اور گلگت بلتستان میں تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ مزید بارش کی توقع ہے۔ اس دوران شمال مشرقی اور جنوبی بلوچستان، جنوب مشرقی بالائی سندھ، بالائی خیبر پختونخوا، شمال مشرقی اور جنوبی پنجاب اور کشمیر میں بعض مقامات پر شدید بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد، لاہور، مظفر آباد 35 ڈگری سینٹی گریڈ، کراچی 31، پشاور 34، کوئٹہ 29، گلگت 36، مری 21، سری نگر 28، جموں 33 اور لیہ 22 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئی۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔